أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد ماء مدينة اور جب وہ مدین کے کنویں پر آئے وجد علیہ امتا من الناس تو اس پر لوگوں کا ایک ہجوم پایا یسکون جو جانوروں کو پانی پلا رہے تھے ووجد من دونهم امرأتين تزودان اور ان سے الگ دو لڑکیوں کو پایا جو اپنی بکریوں کو رو کے کھڑی تھیں قال فما خطبكما موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تم دونوں اس حال میں کیوں کھڑی ہو قالتا لا نسقی حتی یصدر الریاح وہ دونوں بولی ہم اپنی بکریوں کو پانی نہیں پلا سکتے جب تک چرواہے اپنے جانوروں کو واپس نہ لے جائیں وابونا شیخ کبیر اور ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں فَسَقَا لَهُمَا فَسَقَا لَهُمَا تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کی خاطر پانی پلایا ثُمَّ تَوَلَّا إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ پھر سائے کی طرف چلے گئے پھر عرض کیا رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر اے میرے رب واقعی میں اس خیر و برکت کا جو تو نے میری طرف اتاری ہے محتاج ہوں فجاءته احداهما پھر تھوڑی دیر بعد ان کے پاس ان دونوں میں سے ایک لڑکی تمشی علی استحیاء ایک لڑکی آئی شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی قالت ان ابی یدوک اس نے کہا میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو اس کا بدلہ دیں لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا تاکہ آپ کو اس کا بدلہ دیں جو آپ نے ہمارے لیے بکریوں کو پانی پلایا فَلَمَّا جَاءَهُ
جب موسیٰ علیہ السلام ان کے والد کے پاس آئے وَقَسَّ عَلَيْهِ الْقَسَسِ اور ان سے سارے واقعات بیان فرمائے قَالَ لَا تَخَفْ تو بزرگ نے کہا آپ خوف نہ کریں نجوت من القوم الظالمین آپ نے ظالم لوگوں سے نجات پالی ہے قالت احداہما یا ابت استعجرہ ان دونوں میں سے ایک لڑکی نے کہا اے ابا جان انہیں اجرت پر رکھ لیجئے اِنَّ خَيْرَ مَنِ اسْتَأْجَرْتَ الْقَوِيُّ الْأَمِينُ بے شک بہترین شخص جسے آپ اجرت پر رکھے وہی ہے جو طاقتور اور امانت دار ہو صدق اللہ مولانا العظیم صدق اللہ مولانا